سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر فردوس شمیم نقوی کی سربراہی میں کراچی سے منتخب ممبران قومی و صوبائی اسمبلی کا اجلاس۔ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر فردوس شمیم نقوی کی سربراہی میں کراچی سے منتخب ممبران قومی و صوبائی اسمبلی کا اجلاس۔ اراکین اسمبلی کا اجلاس سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کے دفتر میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں وفاقی وزیر برائے بحری امور علی زیدی بھی شریک ہوئے۔ اجلاس میں پارلیمانی لیڈر سندھ اسمبلی علی معدل شیخ، اراکین قومی اسمبلی آفتاب صدیقی، سیف الرحمان خان، فہیم خان، اسلم خان، کیپٹن جبیل، اکرم چیما، سائمہ ندیم اور غزالہ موجود تھی، جبکہ اجلاس میں اراکین سندھ اسمبلی بلال غفار، عمر اتاری، جمال صدیقی، ریاض حیدر، شہزاد قریشی، سدرہ عمران، ڈاکٹر سنجے، رمضان گھانچی، ربستان خان، کریم بخش گبول، شانواز جدون، علی عزیز، ادیبہ عارف اور ڈاکٹر سیما ضیا بھی موجود تھیں۔ اراکین اسمبلی نے سندھ حکومت کی ناقص کارکردگی پر تشویش کا اظہار کیا۔ اراکین اسمبلی کی پیپلز پارٹی میں پھوٹ اور پیپلز پارٹی کے لیے نئے وزیر اعلیٰ سے متعلق امور پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا۔ اجلاس میں کراچی سے متعلق اہم موضوعات پر گفتگو بھی ہوئی۔